बनी हुई है इस वक्त, तो उनको आप फीड कर दें। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, ऑडियो लीक्स पाकिस्तानी सियासत में मुसलसल तहलका मचाती जा रही है। आज इमरान खान साहब की दो मुबैना ऑडियो लीक सामने आई हैं। एक यानी जो पहली ऑडियो लीक है उसमें इमरान खान साहब को यह कहते हुए सुना जा सकता है कि 5 MNAs मैंने खरीद लिए हैं, यानी हॉर्स ट्रेडिंग इसमें इमरान खान साहब करते हुए सुनाई दे रहे हैं। इस ऑडियो लीक के मुताबिक हमेशा से खान साहब का बड़ा सख्त मौक़िफ़ रहा है हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ, और इस ऑडियो लीक में इंकशाफ हुआ है कि खुद खान साहब हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे थे। इसमें वो कह रहे थे कि 5 MNAs मैंने ख़रीद लिए हैं, 5 अगर वो मज़ीद अगर करवा दें 10 हो जाएं तो फिर बाजी पलट जाएगी। 48 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट है। ये यकीनी तौर पे जब अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग होने जा रही थी, ये उन दिनों की, उससे एक दिन पहले की ये ऑडियो है। दूसरी ऑडियो लीक जो सामने आई नाज़रीन, उसमें इमरान खान साहब को शेरी मज़ारी और असद उमर के साथ गुफ्तगू करते सुना जा सकता है, जिसमें मुबैना तौर पर खान साहब ये कह रहे हैं कि मीर जाफ़र और मीर सादक वाला जो बयानिया है ये स्पून फीड किया जा चुके। लोगों के दिमाग आजकल बड़े ज़रखेज़ हैं, उसमें जो बात हम कह रहे हैं वो सुन रहे, फर्टाइल हैं काफ़ी ज़्यादा। तो ये इस तरह की चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट बड़े जो है ये सामने आ चुकी हैं। इसमें इमरान खान साहब की सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ऑडियो लीक्स की ताज़ा तरीन जो आज सामने आई हैं, वो खान साहब की जो सियासत थी, जो उन्होंने बहुत ज़्यादा जो एक आइडियलिस्टिक किस्म की पॉलिटिक्स की बुनियाद रखी थी कि बड़ी आइडियल में पॉलिटिक्स करूँगा, कभी खरीदो फरोख्त नहीं होगी, वो सारे का सारा जो उनका बयानिया था, जो सारे का सारा जो उसूलों पर मबनी सियासत का एक जो उनका बयानिया था, जो स्टाइल था, वो बुरी तरह से मुतासिर हुआ इन ऑडियो लीक्स के ज़रिए। अब ग्राउंड पे जो पॉलिटिक्स है उस पर कितना मुतासिर करता है, ये हम ज़रूर आज के शो में डिस्कस करेंगे। और नाज़रीन, लॉन्ग मार्च के हवाले से खान साहब ने कह दिया है कि उनके पास एक बहुत बड़ा जामे प्लान है, उसमें जेल भरो तहरीक भी है, लॉन्ग मार्च धरना वो एक कंपोनेंट है इसका, ये काफ़ी बड़ा है। उन्होंने इसमें जेल भरो तहरीक का भी कह दिया कि वो भी वो करने जा रहे हैं। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि वो तैयार हैं, उनके पास एक पॉलिटिकल मूव है, ऐसी पॉलिटिकल मूव है कि इमरान खान जो हैं वो बिल्कुल फंस के रह जाएंगे, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। ये नून लीग क्या करने जा रही है, बड़े कंटेनर वगैरह इस्लामाबाद में लगना शुरू हो गए, लोग पूछ रहे हैं क्या हो रहा है, क्या कोई लॉन्ग मार्च आ रहा है, क्या हो रहा है। तो अभी रास्ते बंद तो नहीं हुए, लेकिन गवर्नमेंट खुद ही कंटेनर वगैरह लगा के रख के सड़कों के किनारे एक पैनिक जो है वो ज़रूर शो कर रही है कि वो काफ़ी ज़्यादा इस मामले की तैयारी कर रही है कि लग रहा है कोई लॉन्ग मार्च होने वाला है। फिर PTI के लोग गिरफ्तार हो रहे हैं। सैफुल्लाह न्याजी को हिरासत में लिया गया है, हामिद जमान को गिरफ्तार किया गया है, आमिर कियानी के घर पर छापा मारा गया है। ये जो पार्टी का फॉरेन फंडिंग का मामला था, और एक वेबसाइट का मामला भी है सैफुल्लाह न्याजी से मुतल्लिक, उससे भी FIA इन्वेस्टिगेट कर रहा है। PTI के इस्तीफ़ों का मामला बड़ी दिलचस्प सूरत हाल का इख्तियार कर गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उस पर भी बात होगी। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया जनाब मौला बख्श चांडियो साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं पीपल्स पार्टी के। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सदाकत अली अब्बासी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। और हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही है सना भुजा साहिबा, एंकर पर्सन है, तजज़ेकार हैं। बहुत शुक्रिया सना, आपका भी अपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले आपको सुनाते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग ऑडियो लीक्स हैं ये दोनों। हमने उसमें से जो है शॉर्ट करके ज़रा आपके लिए चूँकि लंबी ज़रा 1-1.5 मिनट की ऑडियो है, लेकिन हमने शॉर्ट करके आपके लिए रखी है कि उसमें जो ताकि मीनिंगफुल बात जो है वो आपको समझ आए। तो आपको सुनाते हैं खान साहब की पहली ऑडियो लीक, जिसमें 5 बंदों की खरीदो फरोख्त की बात हो रही है। ज़रा सुन लें। 48 hours is a long time। मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ। 5 तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है 5, और उसको कहे 5 और अगर 10 हो जाए तो हम ये गेम हमारे हाथ में। कोई फिक्र ना करें कि ये ठीक है या गलत है, कोई भी हरबा हो, एक भी अगर कोई तोड़ देता है ना तो उससे भी बड़ा फर्क। जी मौला बख्श चांडियो साहब, ये खान साहब की जो नई ऑडियो लीक सामने आई है, पहले हम ज़रा ये जो बंदे खरीदने वाली जो ऑडियो है इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। मीर जाफ़र मीर सादक वाली पे भी बात करेंगे। वो कह रहे 5 मैंने ख़रीद लिए हैं, 5 अगर और हो जाएं, 10 हो जाएं तो फिर बाजी पलट सकती है। 48 घंटे हैं, मैं चालें चल रहा हूँ, सब कुछ बदल सकता है, लेकिन ये ठीक हो रहा है ये गलत, ये मैटर नहीं करता। वो कह रहे मेरे लिए ये फ़र्क नहीं पड़ता इससे। तो इससे बज़ाहिर तो मीडिया में तो एक इंप्रेशन जा रहा है कि इमरान खान को बड़ा नुकसान होगा, उनकी जो उसूल परस्ती की सियासत थी वो बड़ी बुरी तरह से मुतासिर होगी, लेकिन ऑन द ग्राउंड फ़र्क पड़े वो मैटर करता है। समर भाई, वर्कर तो बड़ा लॉयल है PTI का, वो तो कह रहा है कि ये भी एडिटेड है, सारी जाली है, फेक है, कुछ भी नहीं है। कोई बात नहीं, वर्कर को लॉयल होना चाहिए, लेकिन वक्त के साथ वर्कर सोचेगा, वक्त के साथ वर्कर फैसला तब्दील करता है, वो हमने देखा है। आपने देखा है इल्ताफ हुसैन के जलसे, आपने देखे थे, याद है आपको इल्ताफ हुसैन के जलसे? अब कहाँ है वो इल्ताफ हुसैन? आपको एक वाक़या बता के मेरी बात लंबी हो जाएगी। एक पत्थर था मस्जिद में, सब लोगों को, मैं आज आपके पास ऐसी बात कर रहा हूँ जो लोगों के जहनों में आ जाएगी। इनके मस्जिद में पत्थर था, इन्होंने कहा उस पत्थर में इल्ताफ हुसैन की तस्वीर नजर आई है।
وہ پتھر محراب میں لگا ہوا تھا. آپ کو حیرت ہوگی سمر, وہ پتھر وہاں سے اکھیڑ کر لے گئے. یہ عروج تھا, یہ جنون تھا. پھر الطاف حسین گئے عمرے پر, کہا کچھ سفید بالوں والے, سفید روشنیوں والے, روشنیوں کے حالے میں تھے اور وہ مجھ سے ملنے آئے. وہ کون تھے؟ کہہ رہے تھے کہ ملائکہ بھی مجھ سے مل رہے ہیں. پھر انہوں نے اپنی شادی کے متعلق جو صاحب نے تو ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا تھا چانڈیو صاحب, اور وہ الطاف حسین ایک خاص کمیونٹی کے لیڈر تھے. میں آپ کو عمران خان تو پورے پاکستان کے اندر ان کے پنجابی بھی ان کے فالوور ہیں, پٹھان بھی ہیں, کشمیری بھی ہیں. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا ہوں ان کو ملا رہا ہوں, فرق ہے نا, میں تو فرق بتا رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ملا رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں یہ عروج زوال میں تبدیل ہو جاتے ہیں آپ کی پالیسیوں کی وجہ سے, آپ کے اعمال کی وجہ سے. ان کی پوری عمارت, جھوٹ نہیں کہنا چاہیے, مجھے بھی نہیں کہنا چاہیے جھوٹ کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ اچھا نہیں ہے سیاسی آدمی کے لیے, لیکن ان کی باتیں غلط بیانی پر کھڑی پوری عمارت کھڑی ہے. اور وہ زیادہ نہیں ہے, پہلے دن سے انہوں نے کہا کہ میں آؤں گا پرائم منسٹر ہاؤس میں اسکول کھولوں گا, کوئی ادارہ کھولوں گا, وہ پورا ہو گیا. کہا گورنر ہاؤس کی دیواریں گراؤں گا, وہ پوری ہو گئی. کہا میں یہ وہ کھانے والے جو بنیں گے تندور کھانے, اس میں بھوک ختم ہو گئی. لنگر خانے تو بنے تھے, بالکل بنے لنگر خانے, تو بھوک ختم ہو گئی. نہیں بھوک ختم نہیں, لیکن جو بالکل ہی میں کب کہتا ہوں نہیں بنے, اصل بات وہ پیسہ ضائع ہے. میں اب بھی یہ کہتا ہوں ہر بات. اصل میں میرا سوال چانڈیو صاحب وہی ہے کہ کیا یہ نیچے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو جو پاپولر سپورٹ ہے عمران خان کی, وہ متاثر ہوگی یا نہیں ہوگی؟ سیاسی ورکر آپ کی کیا اسسمنٹ ہے؟ میں نے پھر کہا, میں نے کہا ورکروں پر اثر رہتا ہے, ورکر فوری طور پہ تبدیل نہیں ہوتے, لیکن قیادتیں خود تبدیل کرنے کو مجبور کر دیتی ہیں. ان کے جو یو ٹرن کی پالیسیاں ہیں, اب یہ کہہ رہے تھے کہ ہم خرید و فروخت نہیں کرتے, ابھی آپ نے دکھایا خرید و فروخت ہوئی ہے. بالکل آپ نے کہتے یہ نہیں کہ وہ سب آپ دکھا رہے ہو جو کچھ کر رہے ہیں, اور کوئی عجب نہیں کہ یہ بڑا کوئی یو ٹرن لے اور یہ میرے شہزادے جو بیٹھے ہیں سب کے سب واپس قومی اسمبلی میں آ جائے. اور کیونکہ یہ عجیب و غریب منطق ہے, دنیا میں کہیں نہیں میں نے سنا جو خان صاحب نے کہا ہے کہ دنیا کے عظیم لیڈروں نے یو ٹرن لیے. خدا کا غضب, نہ خدا کا خوف ہے نہ ان لوگوں کا جو عظیم لوگ چلے گئے. اب یہ بھی عظیم لوگوں میں یو ٹرن, کوئی کیا پتا کل پرسوں یو ٹرن لے گئے سب اسمبلی میں آ جائے. مسئلیت بھی ہوتی ہے, اور وہ اچھا ٹرن ہوگا میرے یہاں سے, رائٹ ٹرن ہوگا یو ٹرن کا. میں اتنا جو اینکر صاحبان غصہ دلانے کی بات کرتے ہیں, میں ان میں سے نہیں ہوں کہ غصہ کھا کر ابھی میں خان صاحب کو 10-12 بتا دوں, ایسا کوئی نہیں. خان صاحب اس ملک کے لیڈر ہیں, جو ان کو راستہ اچھا لگتا ہے وہ کریں, لیکن ان کی غلط بیانی آستے آستے آ رہی ہے. میرا یہ یقین ہے, دو میں باتیں کرتا رہتا ہوں, آج پھر وہی کہہ رہا ہوں. ایک, یہ جس سیاست کو روشناس انہوں نے کرایا ہے, جو راستہ اختیار کیا ہے, یہ راستہ پاکستان کے بقیے ادھیڑ دے گا. ایک یہ کہتا ہوں. دوسرا یہ کہتا ہوں, جب سے ہاتھ سے انگلی چھوٹی ہے اب ان کو راستہ سجائی نہیں دے رہا ہے. اب جب انگلی ہاتھ آئے, انگلی کی بات ہے جی, انگلی پکڑنے والے جو ہیں وہ کبھی انگلی کھڑی بھی ہونی تھی حق میں پی ٹی آئی کے, وہ نہ ہو سکی تھی. اب وہ چانڈیو صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ انگلی جب سے چھوٹی ہاتھ سے تو پھر راستہ بھٹک گئے ہیں. صداقت علی بھائی صاحب, یہ جو ڈیفنس آپ کی طرف سے ہم نے آج جو خان صاحب کی طرف سے سنا اس آڈیو لیک کے حوالے سے کہ جی یہ مریم نواز لیک کر رہی ہیں, جی یہ ڈیپ فیک ہے, ذرا سنا بھی دیتے ہیں آپ کو بھی کہ یہ ہے, سمجھ میں آتا ہے یہ ڈیفنس, ذرا سن لیں جی. لیگ نے فیک ویڈیوز بنائی ہیں, فیک آڈیوز بنائی ہیں. اس کی جو ماہر تھی جھوٹوں کی پی ایچ ڈی مریم, اس نے بنائی ہوئی ہیں. میں نون لیگ کو آج بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے ڈیپ فیک ویڈیو بنانا. آج کل آپ کہیں تو ہم سب کے اوپر آپ کے نکال دیں گے. ڈاکٹر صاحب, مریم نواز نے کہاں سے آڈیو لیکس کی؟ جب شہباز شریف کی آڈیو لیک ہوئی تھی تو اس وقت تو آپ بڑا سیلیبریٹ کر رہے تھے, بڑی تالیاں بجا رہے تھے. وہ دیکھیں جی شہباز شریف جو مریم نواز ہے وہ انڈیا سے مشینری منگاتی پکڑی گئی ہے. تو آج جب آپ کی آ رہی ہیں تو کبھی آپ ڈیپ فیک سے ریلیٹ کر رہے ہیں, کبھی کہہ رہے ہیں مریم نواز کر رہی ہیں. مان لیں یار آڈیو تو آپ کی ہے, بے شک اس میں کٹس لگے ہوئے ہیں, وہ بالکل میں بھی بطور جرنلسٹ سمجھ رہا ہوں کہ کٹس لگے ہوئے ہیں, جڑے ہوئے پیسے, لیکن بات تو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 5 بندے میرے پاس ہیں, 5 اور خرید لیں, 10 ہو گئے تو بازی پلٹ جائے گی. سمر صاحب بہت شکریہ, اپنا شو کے لیے بلایا. مجھے کبھی کبھی بڑی حیرت ہوتی ہے, ایک طرف مافیاز, ڈکیت, چور, ٹاپ کے کرمنلز, ایک طرف بیچارہ شریف النفس عمران خان, وہ سامنے سندھ ہاؤس میں بیٹھ کے ہمارے بندے پکڑ کے ادھر سندھ ہاؤس میں دکھائیں. 22 کروڑ 25 کروڑ 30 کروڑ کی باتیں چلی ہیں,
وہ تو تھا ہی. اور یار مجھے بات تو سنے, مجھے حیرت ہو رہی ہے میڈیا والے کدھر او اللہ علیہ کڑے پسند تسی میں تھوڑی گل نو انڈورس کر رہا غلط تھا. سنو اللہ دے بندے ہو جی جی, یہ سامنے بیٹھ کے لوگوں کو خریدنے والے عمران خان کی جعلی آڈیو بنا کے وہ جی وہ بھی ہماری طرح, ان کی ایک ہی بات ہے, ہاں یہ کبھی نہیں کہتے کرپشن بری ہے, کہتے ہمارا حق ہے. یہ کبھی نہیں کہتے کہ یہ ایم این اے ایم پی اے خریدنا ایک زرداری سب پہ باری, وہ خریدتے ہیں سب سے باری ہیں. ہاں ان کی ایک کوشش ہے, کچھ اینکرز ہیں ہمارے بہن بھائی اور خاص یہ 2 مافیاز ہیں. عمران خان بھی ہماری طرح کا بھائی, عمران خان آپ کی طرح کا نہیں ہے سمر. آڈیو ثابت کر رہی ہے ویسے ہی ہے بھائی, آڈیو کہہ رہی ہے خان صاحب نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے کہ لوگ ان کو رشتے نہیں دیں گے, شادیاں نہیں کریں گے ان کے ساتھ, یہ جن لوگوں نے پیسے پکڑے وہ اس میں آؤں گا. آپ بھی یہ جتنی آڈیوز ویڈیوز کی فیکٹریاں چلانے والے ہیں نا, یہ کس کو امپریس کرنا چاہتے ہیں؟ میرے ورکروں کی بات نہیں ہے, عوام. آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو مولا بخش, آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو. جتنی آپ کے یہ لوگ کوششیں کر رہے ہیں نا, اللہ تعالیٰ نے سچ کی طرف لوگوں کے دل موڑ دیے ہیں. یہ جھوٹے اینکر, یہ جھوٹے سیاستدان, اینکر بھی جھوٹے, جو ہیں, عمران خان سچا, سب کی بات نہیں کر رہا, سب کی بات نہیں کر رہا. یار میری بات جتنے بیچارے ہمیں آپ تلنگا کہیں تو ہم آپ کو جھوٹا بھی نہ کہیں. کس نے تلنگا کہا ہے؟ ہم نے تو نہیں کہا, کل آپ نے نام لے یار, میرا نام کیوں لیا؟ ہم نے تو نہیں کہا, تو بڑے آپ کو مخاطب تو بڑے معذب انداز میں بات کر رہے ہیں یار. آپ مجھے بات پکڑے, میری بات تو سنیں. اچھا سنیں نا بھائی, بات کیوں نہیں پکڑیں گے؟ چند اینکرز جو ایک خاص واٹس ایپ گروپ پہ چلتے ہیں سنیں, اور صحافی اور سیاستدان صرف ایک بات کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کرپٹ لوگوں کی لسٹ میں شامل کریں. یہ آڈیو عمران خان کی نہیں ہے, اور یار اس آڈیو کو کوئی بار سڑک پہ کوئی 2 ٹکے کی نہیں سمجھتا, نہیں عمران خان کی, ساری جوڑ کے لگائی ہوئی ہے. تو عمران میں نے جو دن کو سنی ہے بٹس اینڈ پیسز جڑے ہیں تو عمران خان کے. میں یہ کہتا ہوں, آواز تو عمران خان کی ہے. میں یہ کہتا ہوں وہ فلانے والے ایم این اے نے 5 ایم این اے خرید لیے ہیں, تو 5 ایم این اے خرید لے تو کام ہو جائے گا. اس نے یہ کہا ہے, آپ میرے پاس 5 ہیں, تو یہ وہ کہتا ہے میرے پاس 5 ایم این اے ہیں, اور وہ غلط کہہ رہا ہے, آپ میرا غلط کہہ رہا ہے, کارڈ چلا دیں. اور یار ان 2 نمبر لوگوں میں آپ کو کوئی اخلاقی کوئی غلط, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. یہ بھی یار میں کہتا ہوں نا, اگر یہ آڈیو چلانے کے لیے نا مولا باغ چانڈیو ہمارے بھائی ہیں, سیاسی مخالف ہیں, ان کو خوشی ہوگی, ہو سکتا ہے کچھ اینکروں کو خوشی ہو, لیکن باہر عوام ان کو ذرا لفٹ کرانے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کو پتہ ہے یہ سارے کرپٹ ہیں. عمران خان اس وقت پر آستے بات کرو, بھائی کیا ہو گیا ہے, چیخنے کا کیا کام ہے؟ اپن برابر سچ بولنے کے لیے آپ کے جذبات آ جاتے ہیں. اچھا تو بہرحال ایک جملہ بولو, کیوں رہے ہو؟ آہستہ بولتا ہوں, آپ کہیں کہ یہ جتنی 2 نمبری فیک کی کوششیں ہو رہی ہیں, عمران خان کے ستارے کو جو اس وقت عروج پہ ہے, اس کو دھندلا کرنے کی تمام کوششیں آسمان پہ ٹوٹنے کے مترادف. ثنا بچا صاحبہ, واقعتاً یہ جو تحریک انصاف کو لگ رہا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ اتنے بڑے لیڈر بن چکے ہیں کہ اس طرح کی آڈیوز ویڈیوز یہ چیزیں ان کا کوئی بھی نقصان نہیں کر سکتی, اور وہ جو ڈیفنس بھی پیش کر رہے ہیں کہ مریم نواز یہ آڈیوز ریلیز کر رہی ہیں, لگ رہا ہے آپ کو یہ جسٹیفیکیشن جو پی ٹی آئی پیش کر رہی ہے, یا پھر جتنا کانفیڈنس ہے کہ عمران خان کو کچھ نہیں ہوگا, یہ ہے جسٹیفائیبل ہے؟ سمر صاحب, میں بہت دفعہ پروگرام میں آ چکی ہوں اور میں نے اسی طرح کی گفتگو سنی ہے, چاہے وہ صداقت عباسی میرے بھائی ہیں وہ کریں یا کوئی اور کرے. پاکستان تحریک انصاف کا نیریٹو ایک ہی ہے, وہ کسی کے بھی منہ سے ہے وہ ایک ہی نیریٹو ہے. مگر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ کم از کم میں آج سرخرو ہو گئی ہوں, مجھے تو اپنے آپ میں لگتا ہے. دیکھیے, ان اللہ مع الصابرین, صبر کرنے والے کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے, اور میں نے جتنا صبر دکھایا ہے, جتنا صبر میں نے دکھایا ہے اس میں, مطلب میں نے لفافہ مشہور ہو گئی. جی سوری میری آواز جی, میں نے کہا میں لفافہ مشہور ہوئی, مجھ پر بہتان لگے, مجھ پر گالی آئی, مجھ پر گولی آئی, مجھ پر تھریٹس آئیں, مجھ پر کیا کیا نہیں ہوا. اور میں نے کبھی یہ پبلکلی کہا نہیں, اور نہ میں اپنا کو وکٹم سمجھتی ہوں, نہ میں وکٹمائز کرنا چاہتی ہوں, نہ میں عورت کارڈ کھیل رہی ہوں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آج تمام چیزیں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں, چاہے مبینہ آڈیو لیکس کے ذریعے ہو یا اور بھی کوئی باتیں سامنے آئیں گی, آئی ہوپ کہ نہ آئیں, کیونکہ اٹ ول بی ویری امبیرسنگ فار دس ہول کنٹری. لیکن یہ دیکھیں, میرا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ سیاستدان جھوٹے ہیں, سیاستدان سارے جھوٹے ہیں,
सारे झूठ बोलते हैं। हम कुछ सोचते कुछ है, करते कुछ है, अपना फायदा देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं। मैं नहीं समझती कि कोई भी सियासत में खालिस्तन अवाम को सर्व करने के लिए आता है, ये बात तय है। लेकिन एक आदमी जब ये कहता है दूसरे को चोर, तो हम उससे उम्मीद ये करते हैं कि वो खुद चोर नहीं होगा। जब वो कहता है या किसी पर बहतान लगाता है कि ये तो बिल्कुल गलत बात है, मतलब आप ज़मीर फरोशी नहीं कर सकते, आप ये शिर्क है, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो भी इस पर अमल करेंगे। जब आप कुछ कहते कुछ हैं और बहुत लाउडली कहते हैं और बार बार बावर कराते हैं कि आप अलग हैं, और आपको पता चलता है कि आप अलग इसलिए हैं क्योंकि आप तो उनसे भी गए गुजरे माजरत के साथ। अब इनको करप्ट लीडर नहीं कहा जा सकता, बिल्कुल नहीं कहा जा सकता, बिल्कुल हो गए, ये सच्चे भी हैं, ईमानदार भी हैं, लेकिन माजरत के साथ इनके कौल और फिल्म में तजाद है। ये एक हिपोक्रिटिकल वे ऑफ थिंकिंग है, ये एक नार्सिसिज्म है। आप अभी भी ये कह रहे हैं कि लोगों के दिमाग जरखेज हैं। आप कौन हैं? आप क्या करना चाहते हैं? आप कैसी सोशल कंडीशनिंग करना चाहते हैं? हमारे ब्रेन वॉशिंग क्या करना लेकिन चाहते हैं? सना बुचा साहब, असल सवाल ये है कि आया ये जो पॉपुलैरिटी इमरान खान की उस पे असरअंदाज ये ऑडियो लीक्स होंगी या नहीं होंगी? सदाकत साहब कह रहे हैं कि नहीं होंगी, फर्क नहीं पड़ने वाला इमरान खान की। मैं वहीं आ रही हूँ, मेरी बात, मैं बहुत छोटी बात करूंगी। देखिए, ये आज क्लैरिटी आ जानी चाहिए सबके लिए, क्योंकि आज तक कोई क्लियर नहीं था। बहुत सारी चीजें बड़ी स्मोक स्क्रीन थी कि समझ में नहीं आ रहा था क्या होने जा रहा है। आज ये ऑडियो लीक्स जो आ रही है ना, और मुतवातिर आती रहेंगी, ये बड़ा सिग्निफाई करती है कि फैसले हो गए। अब जो जिनको लाड था, जिनके नखरे उठाने थे, जिन्होंने उठाने थे, उठा लिए। अब मामला जो है बंद गली में आ गया है, स्पेशली ये जो अभी मीर सादिक और मीर जाफर वाली ऑडियो आई है। इसके बाद आप ये समझ लीजिए कि फैसला हो गया है, और ये अवाम को कभी भी ना दिखाना चाहते थे, ना अवाम के बलबूते ये हुकूमत में आना चाहते थे। जिनके बलबूते ये आना चाहते थे, वहां इनका एक सपोर्ट ग्रुप था उस इदारे में, और ऑडियो लीक्स उन्हीं के लिए हैं, उन्हीं के लिए है कि देख लीजिए आपके इमरान खान लाडले को, देख लीजिए वो क्या है अंदर से। तो कहने का मकसद है फैसला तो हो गया है। इमरान खान साहब माने, बिल्कुल बिल्कुल इमरान खान साहब सही कह रहे हैं, उनके खिलाफ साजिश हुई है, बिल्कुल हुई है उनके खिलाफ साजिश, और साजिश उनके अपने ही अमाल ने की है। साजिश किसी और ने नहीं की, इमरान खान के अपने अमाल ने की। ये सना बुचा साहब कहना है। जी जी, इनसे पूछें सना साहिबा से, आप खुद पूछ रहे हैं। मैं पूछता हूँ, आपकी नाराजगी कौन सी बात है जो इमरान खान ने पब्लिकली नहीं की जो आपको इसमें नजर आ गई? मुझे तो समझ नहीं आई, इतना वावेला सुबह से दोपहर से मचा हुआ है। वो कौन सी ऐसी बात है जो ऑडियो लीक में आ गई, जो इमरान खान ने जलसे में नहीं की, ताकि मैं कहूं कि समर साहब इतने जज्बाती हुए हैं, वजह क्या है? कौन सी नहीं बात आप मुझे बता दें, वो बता दें। दोनों आप मशहूर जर्नलिस्ट हैं। जी, मैं आपका जवाब देती हूँ। आपने कहा मेरे नौजवानों, मेरे शऊर वाले हमवतनों, मेरे पाकिस्तानियों, मेरी बात गौर से सुनिए। और आप जो कहते रहे, आप उनके दिमाग को जरखेज समझकर कहते रहे, आप उनकी अकल को माइनस करके सिर्फ उनकी आप जरखेज जमीन पर आप कब्जा करना चाहते थे, आप स्पून फीडिंग करना चाहते थे, आप क्या करना चाहते थे? इससे बड़ा झूठ क्या होगा? इससे बड़ी बात क्या होगी कि मैं अपनी आवाम को बेवकूफ समझकर उनके माइंड को ब्रेन वॉश कर रहा हूं, और उसके बाद मैं कहूं कि मैंने कुछ किया ही नहीं है, मैंने तो कुछ किया ही नहीं है। तो ये सारा जो आपने नैरेटिव बिल्ड किया, ये आवाम को बेवकूफ समझ के किया, ना कि शऊर दिया उनको, आपने उनको बेवकूफ बनाया। दैट्स द पॉइंट। अच्छा, एक चीज और भी है, एक आपके सवाल का जवाब खान साहब खुद भी दे रहे हैं, आपके सवाल का जवाब खान साहब भी दे रहे हैं, माजी में खान साहब खुद भी देते हैं। आप कह रहे हैं वो क्या था, वो पहले नहीं कहते रहे, अब क्या अपनी इंटरप्रिटेशन आज तो नहीं, मैं खान साहब की जुबानी सुना देता हूं, मैं कुछ नहीं मर्जी के लेबल लगा के, मैं कुछ नहीं कहता, मैं खान साहब को सुना देता हूं, मैं उनका वोटर हूं, मैं जरा भी देखने वाला अखज़ कर ले, कोई बात नजर नहीं आई। आज खान साहब की गाड़ी आई ना सामने के 5 बंदे, 5 महीने खरीद दिए, 5 वो और दे दे, 10 हो जाएंगे। मैं कहता हूं समर अब्बास से मुझे कहा है कि 5 महीने खरीद लिए, 10 और क्या गलत है? माजी में ऐसा क्या था खान साहब ने नहीं कहा जो आप कह रहे हैं? मैं माजी में खान साहब क्या कहते रहे इस बारे में, हॉर्स ट्रेडिंग के बारे में जरा सुन लें उन्हीं की जुबानी। ये भी एक शिर्क है। आप अपने जमीर को जब बेचते हैं, लालच को पैसे देके आपको खरीदता है, ये जो अभी बिके हमारे लोग भेड़ बकरियों की तरह, ये भी शिर्क है। हमेशा के लिए आपके नाम के साथ लग जाएगा कि आप जमीर फरोश हैं। आपके लिए शादियों में जाना मुश्किल हो जाएगा, आपके बच्चों से लोग शादियां नहीं करेंगे, स्कूल के अंदर आपके बच्चों से बुरा भला का मजाक करेंगे, बुरा भला कहेंगे। आप हमेशा के लिए अपना मुस्तकबिल ये पैसे लेके तबाह कर देंगे, आपकी जिंदगी में जिल्लत होगी। सलाका साहब ये खुद ही कह रहे हैं खान साहब, और ये सिर्फ ज़मीर बेचने वाले के लिए नहीं, ज़मीर खरीदने वाले पे भी सेम रूल अप्लाई होता है, सेम उसूल अप्लाई होता है। अच्छा, अगर मुझे आप इंटरप्ट ना करें तो मुझे जी क्विकली जवाब दीजिएगा। चांडी साहब की भी 1 मिनट की बात करूंगा। आप दोनों जर्नलिस्ट हैं, आप दोनों ने एक झूठी सी फेक ऑडियो पे एक इल्जाम लगा दिया। झूठी है ना, इमरान खान की आवाज नहीं है, लेकिन सुने ना, अब मैंने कहा इमरान खान की आवाज नहीं है, ये भी कहते हैं झूठी है तो इमरान खान की आवाज भी नहीं है। इमरान खान को जो मर्जी जोड़ लें,
آپ جوڑ جاڑ کے بنا رہے ہیں. میں نے کہا عمران خان نے کہا کہ مجھے پیپلز پارٹی مثال کے طور پہ کہوں, مجھے چانڈیو صاحب نے کہا ہے کہ 5 بندے انہوں نے خرید لیے ہیں, 5 بندے میں نے خرید لیے ہیں. آپ چانڈیو صاحب نے کہا ہے کو کارڈ دیں تو لکھیے گا 5 بندے میں نے خرید لیے. یہ تو ایک بات. اب میں دوسرا سوال, وہ کون سے 5 بندے ہیں جو عمران خان نے خریدے ہیں اور وہ کوئی مجھے دکھا دیں. جب بندے ہمارے انہوں نے خریدے ہیں, ہم آپ کو نام بتا رہے ہیں 25 بندوں کا. نمبر 2, ابھی تک کسی یہ جو آپ شادیوں والی بات کر رہے ہیں بچوں کے, مجھے پوری بات کرنے دیں. دوسرا, شادیوں والی بات کر رہے ہیں, بالکل عمران خان کو سلوٹ ہے. قوم کا اخلاقیات جب اتنی گھری ہو کہ جب نواز شریف ٹی وی پہ آ کے بیٹھ کے کہے کہ میرے اثاثے میری دولت سے زیادہ ہیں تو تمہیں کیا, جب حمزہ شہباز یہ کہے کہ بچوں کرپشن ہوتی رہتی ہے کوئی بات نہیں, اور جب پیسوں سے یہ جو میں کر رہا ہوں غلط ہے, یہ درست ہے, لیکن ہمیں کرنا ہے یہ. آپ انٹرپٹ نہ کریں. جب یہ کہا جائے کہ فلاں سیاستدان پیسوں سے خرید لیتا ہے, وہ بڑا سیاستدان ہے, اس وقت کلمہ حق عمران خان نے بلند کیا اور کہا کہ جو لوگ بکیں گے ان کو کل لوگ لوٹا کہیں گے, ان کے بچے منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے. یہ بات میں بھی کہتا ہوں, مجھے فتویٰ لگا دیا. کلمہ پڑھتے ساتھ ہی جس ہارس رائڈنگ کو شرک کرتے وہ خود کر دیا. کس نے کیا ہے, کون بکا ہے مجھے بتائیں نا. آڈیو میں آ گیا نا, آڈیو میں نے جھوٹی آڈیو کی بات کرتے ہیں. کون بکا ہے, عمران خان نے 155 والا بندہ, 155 والا باہر ہے, 84 والا اندر ہے, 25 ایم این اے ہمارے گئے, 25 ایم پی اے ہمارے گئے, ہم پہ آپ الزام لگا رہے. کون آیا پیپل پارٹی سے, بتائیں نا. سمر آپ میں الزام لگائیں, کون خرید کے ہم نے لایا ابھی ان کو, آپ بتائیں. نہیں وہ آڈیو میں آ گیا نا, آڈیو میں آ گیا نا, 5 بندے خریدنے کی بات کر رہے ہیں. میں بتا رہا ہوں, وہ نہیں بندے, یہ آپ جرنلسٹ ہیں, آپ صحافی, آپ تجزیہ کر کے خبر نکالیں. کل کو آپ بھی جائیں گے سامنے. او بھائی خبر نکالیں نا, آپ کا وہ بھی آپ صحافی نام لیں, فلاں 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 بندے ایویں ہی ہوائی باتیں کر رہے ہیں جن سے آپ نے رابطہ نہیں کچھ ہونا. اگلے کلپ میں نام بھی ان کے آ جائیں گے. زیادہ یہ جو آپ کر رہے ہیں نا وہ بھی آ جائیں گے. ان سے آپ کو بتا رہا ہوں, دوا مرض بڑھتا گیا جب دوا کی. عمران 5 میں سے 3 بندے مان چکے ہیں بھائی دیوے صداقت صاحب, ہر آپ کا حملہ ناکام ہے. 5 میں سے 3 مان چکے ہیں, باقیوں کے نام بھی آ جائیں گے. چانڈیو صاحب کنکلوڈ کیجئے گا اس والے سیگمنٹ کو, ہم نے ذرا آگے بڑھنا ہے. میں ان کو کچھ کہتا نہیں ہوں. وہ کہہ رہے فرق نہیں پڑنا ہمیں. یہی تو بات ہے, یہ جو ضد کر کے بیٹھ گئے ان کو اندازہ نہیں ہے. ایمانداری کے بتاتا ہوں, مجھے تجربہ ہے, میں نے پاکستان کی سیاست کو دیکھا ہے. ان کی یہ جھوٹ جلد ختم ہونے والا ہے, ان کا اثر ضائع ہونے والا ہے. ابھی آج ان کا ایک بڑا شیر ترم خان شہباز گل صاحب, ابھی اب اس کا چل رہا ہے, اس پہ اس نے کہا ابھی میں نتیجے پہ پہنچا ہوں, سیاستدان ٹھیک کرتے ہیں کرپشن. اتنے سارے ہمارے خرچے اخراجات ہیں, ہم کہاں جائیں گے, تصور کریں. یہ آپ ہی کے پیدا کردہ حور عربیں نکال کے آپ بیٹھ گئے ہو جی, اور اس پہ بیڑا غرق کر دیا. مجھے یاد آ گیا, میں اس کو موضوع نہیں بنانا چاہتا تھا, بدقسمتی سے مجھے یاد آ گیا. کھانا خراب کر دیا ہے شہباز گل کا خود ہی, کہیں سے منہ دکھانے کا اس غریب کو نہیں چھوڑا ہے. ایسے اپنے آپ کو سچا دکھانے کے لیے اس پہ ایسے الزام لگا دیے. وہ کیا کرے گا غریب, اس کے بچے گھومتے نظر آئیں گے, وہ خود دنیا میں گھومے گا, کیا کہے گا. ایسی باتیں کرنے کی ضرورت ہے آپ کو کیا ہے. دوسروں کی اتارتے اتارتے اپنوں کی عزتیں اتار رہے ہو. چلے آپ نے کیا یہ راستہ نہیں چلوں گا, یہ راستہ غلط ہے. اس راستے پہ نہیں جانا چاہتے آپ. پکڑ لو, مار لو, یہ کر لو. آپ سمجھتے ہیں راستہ کون سا ہے سیاست کا. کیا متبادل ہے اس کا چانڈیو صاحب؟ حل پہ ذرا آپ سے بریک کے بعد آ کے بات کریں گے. میں ایک بات آپ کو بتا دیتا ہوں, اگر خان صاحب پاکستان میں سیاسی عمل کو جاری و ساری رکھنا چاہتے ہیں, اگر پاکستان میں جمہوریت کو استحکام دینا چاہتے ہیں, تو ان کو یہ بات چھوڑنی پڑے گی. میں سیاستدانوں سے بات نہیں کروں گا جناب, آپ سیاستدانوں سے بات نہیں کرو گے تو جن سے بات کرنا چاہتے ہیں وہ آج کل نہیں کریں گے آپ سے بات نہیں کریں. سیاستدانوں آپ کو سیاستدانوں سے بات کرنی ہوگی, وہ نہیں کر رہے. پوری دنیا بھلے نہ کرے, اس کرنی پڑے گی, پر کرنی پڑے گی. پوری دنیا میں وہ کہتے ہیں چلے, وہ کہتے ہیں کرپٹ ہے سارے, میں ان سے کیا بات کروں. پوری دنیا میں, یہ میرا چھوٹا بھائی ہے, ابھی ان کو جادو چڑھا ہوا ہے خان صاحب کا. پوری دنیا میں سیاستدان آپس میں باتیں کرتے ہیں. صحیح ہے, انتہا کے معاملات پہ بھی آ کر بیٹھیں گے بات کر. آپ باتیں نہیں کرو گے تو کیسے کام چلے گا. جادو ہے نا, یہ پورے پاکستان کے سر چڑھ بول رہا ہے, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. آپ کا دماغ ٹھیک نہیں ہے. آپ کا یہ دماغ پھر پتہ ہے, یہ 22.25 کروڑ کا خراب ہے. اگر اس کو خراب دماغ کہہ رہے ہیں نا, یہی دماغ